रब्बी शरह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला मुझे और आपको अपनी ख़ास रहमतों के साए में रखे। तो आज का हमारा टॉपिक है खुश नसीब। ये फैसला करना मुश्किल है कि खुश नसीब कौन है। किसी बड़े खुश नसीब की ज़िंदगी का जायज़ा लें तो मालूम हो सकता है कि खुश नसीबी किसे कहते हैं। हमारे अकीदे और मालूमात में पैगंबर ही खुश नसीब हैं, वो लोग जिनकी ज़िंदगी दूसरों के लिए एक मिसाली नमूना है, जिनका ज़िक्र भी अहले फ़िक्र हज़रात के लिए सकून व बरकत का बायस है। अगर हम किसी पैगंबर की पूरी ज़िंदगी को गौर से देखें तो ये जानकर ताज्जुब होगा कि उनकी खुशनसीबी ने क्या क्या मंजिल देखे और क्या क्या मंजिलें तय की। एक पैगंबर बेटे की जुदाई में रोते रोते बिनाई से महरूम हो गए। पैगंबर हैं और बेटे से जुदा, और बेटा भी पैगंबर से। बेटे की पैगंबरी की इब्तिदा कुएं में गिरने से होती है। खूबसूरत और खूबसीरत पैगंबर भाइयों के नारवा सलूक से आशना, और फिर बाज़ार मिस्र है और पैगंबर को बेचा जा रहा है, और फिर इल्ज़ाम तराशी और कैद खाना की सोबत। मासूम है लेकिन मुक़य्यद। मिस्र का मालिक मिस्र के कैद खाने में। अजब हाल है। इल्म वाले हैं, इज़्ज़त वाले हैं, मर्तबे वाले हैं, हुस्न वाले हैं, अल्लाह के इतने करीब हैं। कुरान में आपके तज़किरे हैं, आपका ज़िक्र अहसनुल क़सस है, आपका हुस्न मिसाली है, खुशनसीबी की इंतहा है। एक और पैगंबर, खुशनसीब पैगंबर, कमोबेश 1000 साल तक अल्लाह के दीन की तबलीग फरमाते हैं, दीन की खिदमत करते हैं, और आखिरकार अपने बेटे को तूफ़ान की नज़र होते देखते हैं। इल्तिजा करते हैं, खुदा से इल्तिजा कि मेरा बेटा बचा लो। हुक्म खुदाबंदी आता है कि बेटा जब बाप के अकीदे पर ही ना हो तो क्या बेटा जाने दो लहरों के संग। पैगंबर हैं और खुश नसीब हैं, इसलिए खामोश रहते हैं। नबूवत सलामत रहती है और ज़िंदगी खुश नसीबी में कट जाती है। एक और पैगंबर मछली के पेट में नबूवत लिए, तकर्रुब लिए, खुश नसीबी है, लेकिन मछली का पेट भी है। किसी पैगंबर को आरे में चीर दिया जाता है, उफ नहीं की जाती, क्योंकि उफ करना खुश नसीबी के खिलाफ है। कितने पैगंबरों का जिक्र किया जाए। एक पैगंबर घर से बेघर, बादशाह वक्त से मुकाबला, दौलत वाले के खिलाफ, बादशाहत वाले, सल्तनत वाले, दबदबे वाले इंसान के खिलाफ एक पैगंबर जिसके पास मालो ज़र नहीं, तख्तो ताज नहीं, बस सिर्फ खुश नसीबी है। बादशाह दरिया की मौजों में गर्क होता है और पैगंबर को आसूदा मंजिल कर दिया जाता है। पैगंबर का मिशन पूरा हो गया, खुश नसीबी है, बड़ा नसीब है। और पैगंबरों के ज़िक्र में उस आखिरी रसूल, इज़्ज़त और शौकत वाले प्यारे नबी यानी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ज़िक्र कैसे ना आए। आपसे ज़्यादा दुनिया में कौन खुश नसीब हो सकता है। एक तरफ अल्लाह और उसके फरिश्ते आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद भेजते हैं, दूसरी तरफ दुनिया में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जानिसार आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद और सलाम और नात के हदिये पेश करते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऐसे खुश नसीब हैं कि अपने तो अपने, बेगाने भी आपको अकीदत के नजराने पेश करते हैं। आप इतने खुश नसीब हैं कि जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ग़ुलाम हो गया वो भी खुश नसीब कर दिया गया। लेकिन गौर तलब बात है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी किस किस राह से गुज़री, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर क्या क्या वक्त आया, कौन कौन से मराहिल आए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुल्तानुल अंबिया हैं और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कूड़ा फेंका गया। आप बाइस तख्लीक़े कायनात हैं
اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر زمین تنگ کر دی گئی، ہجرت پر مجبور ہو گئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کفار سے پتھر کھا کر اپنے بہنے والے خون سے انہی کفار کے لیے دعائیں لکھیں، کسی پر لعنت نہ بھیجی۔ خوش نصیبی کی انتہا ہے کہ پیوند والا لباس زیب تن ہے اور آسمانوں سے بلاوا آتا ہے کہ اللہ اپنے خاص بندے کو آج سیر کرائے گا، کیا کیا نہ دکھائے گا، کیا کیا نہ بتائے گا، کیا کیا نہ آشکار ہوگا، سب کچھ ہوگا، سب ماضی سے ملاقات ہوگی اور مستقبل کے بھی جلوے آشکار ہوں گے۔ امت کے لیے دعائیں منظور ہوں گی، رفتوں کی مسافت طے ہوگی، کعبہ کو سین بلکہ اس سے بھی آگے، جلوہ جلوے کے روبرو ہوگا، آئینہ آئینے کے روبرو ہوگا، انسان اللہ کے قریب ترین ہوگا، ایسا قرب کہ نہ کبھی ہوا نہ کسی کو حاصل ہوگا، لیکن لباس میں پیوند رہے گا۔ خوش نصیبی وجود کا ظاہر نہیں، وجود کا باطن ہے۔ یہ بات ہمیں سمجھ میں نہیں آ سکتی کہ امام حسین کیوں خوش نصیب ہیں۔ آپ پر کربلا گزری اور یہ بہت بڑی کٹھن منزل تھی، کیا کیا نہ ہوا، کون سا غم تھا جو نہ ملا ہو، کون سا مرحلہ تھا جو نہ آیا ہو، مراحل ہی مراحل، مشکل ہی مشکل، خود مشکل کشا اور یہ ابتلا، مالک ذوالفقار کے اور پھر جلوے گردش روزگار کے۔ بڑے نصیب کی باتیں ہیں، تقرب کے صحیفے ہیں، زمین پر ہونے والا آسمانی کرشمہ، خود تماشا خود تماشائی، عجب صورتحال ہے خوش نصیبی کی شرح، دل پذیر اپنے خون سے رقم کر رہے ہیں۔ سید الشہداء نے خوش نصیبی کے وہ رنگ عطا کیا کہ کہنے والے برملا کہہ اٹھے، یہ سب حسین اور راگ ہیں۔ خوش نصیبی کی کتاب مقدس کے یہ سب مقطعات ہیں، خوش نصیبی کی الہامی کتاب کے۔ کون جانے اور کون سمجھے، علم کے مخفی خزانوں کی کنجیاں ہیں ان خوش نصیبوں کے پاس، ساقی کوثر ہیں اور دریا کے کنارے پر پیاسے ہیں، یہ سب رازہائے سربستہ کی کرشمہ کاریاں ہیں۔ آج کا انسان کیا جانے کہ خوش نصیبی کیا ہے۔ آج کسی کو غریبی اور پیغمبری اکٹھی مل جائے تو وہ پیغمبری سے استعفیٰ دے دے۔ اگر آج کے انسان کو دولت اور خدا میں سے ایک کو چننا پڑے تو وہ دولت قبول کر لے گا۔ دل اور شکم کا قصہ تو اقبال نے فرما دیا کہ دل کی آزادی شہنشاہی، شکم سامان موت۔ آج کا انسان صرف دولت کو خوش نصیبی سمجھتا ہے اور یہی اس کی بد نصیبی کا ثبوت ہے۔ آج کا انسان یا مسلمان زندگی فرعون کی پسند کرتا ہے اور عاقبت موسیٰ کی۔ بدقسمت ہے آج کا انسان، آسائشوں کا گرفتار، نمائشوں کا پرستار، آرائشوں کا پجاری، آلائشوں کی بیماری میں گھرا ہوا۔ اس کا دل بجھ چکا ہے لیکن اس کے مکان میں کمکمے روشن ہیں، وہ لذت وجود کی لعنت میں گرفتار ہے، اسے کسی بڑے مقصد سے تعارف نہیں، وہ صرف سینچریاں ہی بناتا ہے اور پھر کلین بولڈ ہو کر رخصت ہوتا ہے۔ آج ترقی کو مدعائے حیات سمجھا جا رہا ہے۔ ترقی کیسی ترقی؟ کس سے ترقی؟ کس پر ترقی؟ خوراک کی بجائے دوائی کھانے والا انسان کیا ترقی کرے گا؟ آسمان زیر قدم آ گیا، آسمانوں کی راہ ڈھونڈنے والا دل کی دنیا ویران کر چکا ہے۔ انسان انسان سے اجنبی ہے، اپنے آپ سے بیگانہ، مقصد حیات سے بے خبر، خوش نصیبی کے مفہوم سے نا آشنا۔ خوش نصیبی کسی شے کا نام نہیں، سماجی مرتبے کا نام نہیں، بینک بیلنس کا نام نہیں، بڑے بڑے مکانوں کا نام نہیں۔ خوش نصیبی صرف اپنے نصیب پر خوش رہنے کا نام ہے، کوشش ترک کرنے کا مقصد نہیں۔ کسی خوش نصیب نے آج تک کوشش ترک نہیں کی، لیکن یہ کوشش بامقصد ہونی چاہیے، ایسی کوشش کہ زندگی بھی آسان ہو اور موت بھی آسان۔
یہ دنیا بھی اچھی اور وہ دنیا بھی بہتر، ایسی زندگی کہ ہم بھی راضی رہیں اور ہماری زندگی پر خدا بھی راضی ہو۔ خوش نصیبی ایک متوازن زندگی کا نام ہے، نہ زندگی سے فرار ہو نہ بندگی سے فرار ہو، ایک ایسا انداز کہ نہ لالچ ہو نہ کنجوسی نہ بخل۔ لالچی انسان پیسے گنتا رہتا ہے، جمع کرتا ہے اور آخر کار عذاب کی گرفت میں آ جاتا ہے۔ کنجوس اپنی دولت کے استعمال سے محروم ہے، وہ کسی کے مال کی حفاظت کرتا رہتا ہے، استعمال کا حکم نہیں، اور بخیل اپنے مال سے کسی کو کچھ نہیں دیتا۔ وہ ایسا سورج ہے جس کی روشنی نہیں، ایسا دریا ہے جس میں پانی نہیں، ایسا انسان ہے جس میں انسانیت نہیں۔ خوش نصیب انسان حق کے قریب رہتا ہے، وہ ہوس اور حسرت سے آزاد ہے، وہ فنا کے دیس میں بقا کا مسافر ہے، اس کا دل جلوہ پر نور سے معمور ہے، وہ اپنے آپ پر راضی، اپنی زندگی پر راضی، اپنے حال پر راضی، اپنے حالات پر راضی، اپنے خیالات پر راضی اور اپنے خدا پر راضی اور ہمیشہ کے لیے راضی۔ سلام ہو خوش نصیبوں کی خدمت میں۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔